سبحانك اللهم رب الاربا وخير الخلائق بعد الانبياء ثم بعد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف تهلك هذه الامه انا في اولها والمهدي في وسطها والعيسى في وسطها والمهدي في اخرها وكما قال. قال النبي صلى الله عليه وسلم كيف تهلك هذه الامه انا في اولها والمهدي في وسطها والعيسى في اخرها وكما قال. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل كذلك على جميع الانبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين اجمعين الى يوم الدين. میرے انتہائی واجب الاحترام دوستو، بزرگو اور بھائیو، ہم نے قرآن اور سنت کے حوالے سے سیدنا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی حیات کا مسئلہ اور ختم نبوت کا مسئلہ قرآن سنت لغت اور اجماع امت کے حوالے سے اس پر بحث ہو چکی. آج کی مجلس میں حضرت سیدنا مہدی علیہ رضوان سے متعلق میں کچھ باتیں آپ دوستوں کی خدمت میں عرض کرتا ہوں. حضرت سیدنا مہدی علیہ رضوان کا مسئلہ قرآن میں نہیں ہے، حضرت سیدنا مہدی کی تشریف آوری کا مسئلہ وہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے کہ جس مسئلے کے انکار پر کفر لازم آئے. ہاں، ہمارے حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ نے یہ لکھا ہے کہ یہ چونکہ احادیث مبارکہ کے ساتھ ثابت ہے، اس لیے اس کے انکار کرنے والے یہ شعار اہل سنت میں سے ہے. اگر کوئی آدمی اس کا انکار کرے گا تو اس کو اہل سنت یہ کہیں گے کہ یہ آدمی اہل سنت میں شامل نہیں. بس اس حد تک. میرے واجب الاحترام دوستو، ہمارے لیے یہ مسئلہ اس لیے موضوع بحث بن جاتا ہے اور اہمیت اختیار کر جاتا ہے کہ ہمارا جو فریق مخالف ہے یعنی قادیانی طبقہ، مرزا غلام احمد قادیانی نے جہاں اور مختلف دعوے کیے، اس کے دعووں میں سے مثلا اس نے کہا کہ میں رسول ہوں، اس نے کہا کہ میں مسیح ہوں، اس نے کہا کہ میں مہدی ہوں، اس نے یہ بھی کہا کہ میں کرشن ہوں، اور اس نے یہ بھی کہا ہندوؤں کے لیے کہ میں تمہارا جے سنگھ بہادر ہوں. جہاں پر اس نے اور الٹے پلٹے دعوے کیے تو ان دعووں میں سے ایک اس کا دعویٰ سیدنا مہدی کا بھی تھا کہ مہدی میں ہوں. ہوا یہ کہ ساری زندگی یہ شخص یہ کہتا رہا کہ سیدنا مہدی سے متعلق جتنی احادیث شریفہ ہیں ساری موضوع اور مجروح ہیں. یہ خود غلام احمد قادیانی کہتا رہا. اس کے زمانے میں رمضان المبارک کی 27 تاریخ کو اور 15 تاریخ کو چاند اور سورج گرہن لگا تو غلام احمد قادیانی کو شوق اٹھا. دار قطنی کی ایک روایت ہے کہ ان لمہدی نا آیتین، ہمارے مہدی کی دو علامتیں، تن کا صف القمر فی اول لیلتن من رمضان، کہ رمضان المبارک کی پہلی رات کو چاند گرہن لگے گا اور 15 تاریخ کو سورج گرہن. مرزا غلام احمد کے زمانہ میں 13 تاریخ کو لگا چاند گرہن اور 28 رمضان المبارک کو جا کر لگا جو ہے وہ اپنا سورج گرہن. جس وقت یہ سورج گرہن ہوا تو اسے شوق آیا کہ چونکہ میرے زمانے میں لگا ہے تو مجھے اب اعلان کر دینا چاہیے کہ میں مہدی ہوں. تو میں آپ دوستوں کی خدمت میں پہلے یہ درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ آپ سرے سے اس دار قطنی کی روایت کو دیکھیں، یہ حضور علیہ السلام کی حدیث ہی نہیں ہے، یہ حضرت امام باقر کا قول ہے، ان کی طرف منسوب کیا گیا ہے اور نا معلوم کہ اس کی سند کیا ہے. حضرت امام باقر یہ فرماتے ہیں کہ ہمارے مہدی کی یہ نشانی ہے کہ ان کے زمانے میں رمضان المبارک کی پہلی تاریخ کو چاند گرہن لگے گا
اور وہ فرماتے ہیں کہ جب سے زمین و آسمان بنے ہیں کبھی بھی چاند کی پہلی تاریخ کو جو ہے وہ چاند گرہن نہیں لگتا، چاند گرہن ہمیشہ لگتا ہے 13, 14, 15 ان 3 تاریخوں میں، اور سورج گرہن ہمیشہ لگتا ہے اپنا 26, 27, 28 تاریخوں کو۔ یہ جو فلکیات کے ماہر ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ اس کی یوں ترتیب آ رہی ہے۔ غلام احمد قادیانی کے زمانے میں جو چاند گرہن لگا تھا یا آگے چل کر سورج گرہن، یہ ایسا ہے جو 13 تاریخ کو لگا، رمضان شریف کی پہلی تاریخ کو نہیں لگا۔ غلام احمد نے کہا کہ اول لیلۃ من رمضان کا معنی یہ ہے کہ جو کسوف کی 3 راتیں ہیں، یہ اپنا 13, 14, 15 اس کی پہلی رات۔ حالانکہ جو اس روایت کے الفاظ ہیں وہ یہ ہیں کہ رمضان المبارک کے چاند کی تن کا صف القمر اول لیلۃ من رمضان کے رمضان شریف کی پہلی تاریخ کو، اور جب سے منذ ما خلق السماوات جب سے زمین و آسمان بنے ہیں کبھی ایسے نہیں ہوا، مہدی کے زمانے میں ایسے ہوگا، اور یہ قول بھی حضرت امام جعفر کا۔ تو غلام احمد قادیانی کے زمانے میں پہلی رمضان المبارک کو چاند گرہن نہیں لگا۔ وہ کہتا ہے 13 تاریخ تو 13 رمضان المبارک کو تو جب سے دنیا بنی ہے اس وقت تک، یہ خود ہمارے ایک بزرگ تھے حضرت مولانا محمد علی صاحب مغیری، انہوں نے باقاعدہ تقویم چھاپ دی تھی کہ صرف رمضان شریف کے مہینہ میں 13 تاریخ کو جب سے دنیا بنی ہے کتنی دفعہ اپنا چاند گرہن لگ چکا ہے، جبکہ روایت کے الفاظ یہ ہے کہ جب سے زمین و آسمان بنی ہے کبھی چاند گرہن اس تاریخ کو نہیں لگے گا جس تاریخ کو حضرت مہدی کے زمانے میں لگے گا، تو وہ صرف اور صرف پہلی رمضان کی ہوتی ہے۔ غلام احمد کے زمانے میں رمضان المبارک کی پہلی تاریخ کو چاند گرہن نہیں لگا۔ اس نے عذر یہ کیا جب اسے کہا گیا کہ اس طرح تو سینکڑوں بار پہلے لگ چکا ہے جب سے زمین و آسمان بنی ہے فلاں تقویم میں فلاں میں فلاں میں، تو غلام احمد قادیانی نے فٹ کہہ دیا کہ جناب 13 رمضان المبارک کو چاند گرہن تو لگتے رہے ہیں لیکن ان کے زمانے میں کوئی مہدی کا مدعی نہیں تھا، اس زمانے میں مہدی کا مدعی ہے، لہذا یہ میری دلیل۔ تو فوری طور پر اس کو جواب دیا گیا کہ جناب فلاں زمانے میں باب رہتا تھا اور وہ ایران کے اندر رہتا تھا، وہ مدعی مہدویت تھا، اس کے زمانے میں بھی 13 رمضان المبارک کو چاند گرہن لگا تھا۔ اگر چاند گرہن کی بنیاد پر کوئی مہدی بنتا ہے تو پھر تو سب سے پہلے علی کا حق زیادہ ہوگا۔ اس نے کہا جی چلو اس کے دور کو چھوڑو، اس دور میں بات کرو کہ سوائے میرے باقی دنیا کے اندر کوئی آدمی مہدی کا دعویٰ کرنے والا موجود نہیں، میرے رب کی شان کو دیکھو، غلام احمد کے زمانے میں اس کے اپنے لوگوں میں سے 2 آدمی نے کہہ دیا کہ ہم بھی مہدی کے مدعی ہیں، اگر چاند گرہن کی وجہ سے مہدی ثابت ہوتی ہے تو ہمیں بھی مہدی تسلیم کرو۔ لیکن یہ ساری فضول باتیں ہیں، قادیانیت نے محض بات کا بتنگڑ بنانے کے لیے اس مسئلے کو لے رکھا ہے۔ میں آپ دوستوں کی خدمت میں عرض کرتا ہوں، ہمارے اسلاف میں سے پہلی شخصیت ہے علامہ ابن خلدون کی، جنہوں نے اپنی تاریخ کے مقدمے میں بحث اٹھائی ہے اس بات کی کہ سیدنا مہدی سے متعلق جتنی روایتیں ہیں یہ ساری مجروح ہیں۔ اللہ کی کروڑ رحمتیں ہوں حضرت شیخ الاسلام مولانا سید حسین احمد مدنی پر، انہوں نے مستقل ایک رسالہ لکھا اور اس رسالے کا نام ہے الاحادیث الصحیحہ فی خلیفۃ المہدی، کہ سیدنا مہدی کے متعلق الخلیفۃ المہدی فی الاحادیث صحیحہ، یہ اس رسالے کا نام ہے۔ حضرت رحمت اللہ علیہ نے اس میں 40 احادیث صحیحہ جمع کی ہیں، اور اس وقت ایک ہمارے بزرگ ہیں مولانا حبیب الرحمن قاسمی جو دار العلوم دیوبند کے استاد بھی ہیں، ان کی تخریج کے ساتھ وہ رسالہ چھپ چکا ہے۔ تو یہ بات کہنا کہ یہ حضرت مہدی سے متعلق ساری روایات موضوع ہے، یہ صحیح نہیں، 40 صحیح احادیث اس پر موجود ہیں۔
اور ہمارے بزرگ اسلاف سارے اس کو مانتے آئے ہیں، حتیٰ کہ ابو داؤد شریف میں اور دوسری کتابوں میں سیدنا مہدی سے متعلق باقاعدہ مستقل باب قائم کیے گئے ہیں۔ اور اسی کے ضمن میں عرض کرتا ہوں کہ جو سیدنا مہدی کی آمد کے منکر ہیں، جو لوگ خارجی، وہ کہہ دیا کرتے ہیں کہ بخاری اور مسلم میں روایت نہیں، میرا موقف یہ ہے کہ ان کا یہ کہنا بھی صحیح نہیں، اس لیے کہ خود بخاری شریف کے اندر اور مسلم میں بھی روایت موجود ہے، قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم کیف انتم اذا نزل فیکم ابن مریم و امامکم منکم۔ حضرت سیدنا مہدی کے متعلق فرمایا گیا کہ نازل فیکم، اور مہدی کے متعلق فرمایا گیا کہ وہ امامکم منکم، اور یہی جو ہے وہ امامکم من کے الفاظ کے بجائے بخاری میں خلیفہ تمہارا ہوگا، اور ابو داؤد شریف میں اس کے نام کی تصریح کر دی گئی۔ تو غرض بخاری شریف میں صراحتاً نسائی اشارتاً حضرت مہدی کا تذکرہ موجود ہے۔ اب میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ حضرت سیدنا مہدی ہوں یا سیدنا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، ان کی تشریف آوری پر ہمارے ایمان کی تکمیل کا دار و مدار نہیں، جو اگر ان کی آمد پر ایمان کی تکمیل کا دار و مدار ہو تو جو آج تک امت گزری ہے اور انہوں نے ان کے زمانے کو نہیں پایا تو ان کے متعلق کہا کیا کہا جائے گا؟ ہم تو حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام یا سیدنا مہدی کی آمد کے محض اس لیے قائل ہیں کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی تشریف آوری کو قیامت کی نشانیوں میں سے قرار دیا ہے، ان کی تشریف آوری پر محمد عربی کے فرمان پورے ہوں گے، ان کا مصداق الا رؤوس الاشہاد چمکتے دمکتے چاند کی طرح لوگوں کے سامنے آئے گا، اس لیے ہم سیدنا مہدی علیہ رضوان کی آمد کے قائل ہیں۔ سیدنا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے متعلق کیونکہ تواتر کے ساتھ، نص کے ساتھ ان کی حیات کا مسئلہ ثابت ہے، حضور سرور کائنات کے فرامین کی روشنی میں قیامت کی نشانیوں کے طور پر ان کو ماننا ہمارے ایمان کا حصہ ہے، اس لیے ہم اس کو تسلیم کرتے ہیں، ورنہ یہ نہیں ہے کہ ان کی آمد کے بغیر ہمارا ایمان مکمل نہیں۔ امت کا ایمان کل بھی مکمل تھا، آج بھی مکمل ہے، ان کی آمد پر بھی مکمل ہوگا۔ میرے واجب الاحترام بھائیوں، اب آپ حضرات دیکھیں قیامت کی نشانیوں کے ضمن میں سو میں آپ دوستوں سے عرض کرتا ہوں کہ جو قیامت کی نشانیاں ہیں ان کی دو قسمیں ہیں، بعض ان میں ان کو علامات صغرا کہا جاتا ہے اور بعض کو علامات کبرا۔ علامات صغرا وہ ہیں جو بہت پہلے قیامت سے ظہور پذیر ہوگی، جیسے فرمایا کہ ایک وقت آئے گا عورتوں کی شکل مردوں کی ہو جائے گی، مردوں کی شکل عورتوں کی ہو جائے گی۔ آج آپ اور میں دیکھ رہے ہیں ہمارے بچے بچیوں والے لباس پہننے لگے، بچیوں نے مردوں کی شکل اختیار کر لی۔ حضور علیہ السلام نے فرمایا ایک وقت آئے گا اس زمانے میں انسان اپنے دوست کا خیال رکھے گا، باپ کا خیال نہیں رکھے گا۔ فرمایا وقت آئے گا کہ بیوی کی بات مانے گا، اپنی والدہ کی بات نہیں مانے گا۔ حضور علیہ السلام نے فرمایا بدکاری عام ہو جائے گی، تو گانا اتنا عام ہو جائے گا کہ کوئی آدمی اگر اس سے بچنا بھی چاہے تو بھی نہیں بچ سکے گا۔ کوئی جنگل، پہاڑ، دریا ایسی جگہ نہیں ہوگی جہاں پر گانے سے بچا جا سکے۔ یہ سارا ماحول آپ دوستوں کے سامنے ہے، ان کو کہا جاتا ہے علامات صغرا۔ اب میں آنا چاہتا ہوں علامات کبرا کی طرف۔ وہ جو علامات کبرا ہیں، مثلاً توبہ کا دروازہ بند ہو جائے گا، سورج بجائے مشرق کے مغرب سے نکلے گا، دابت الارض کا خروج ہوگا، فلاں ہوگا فلاں ہوگا، ان میں ایک حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کی تشریف آوری بھی ہے۔ تین آدمی ہیں جن کو قیامت کی آمد کے حوالے سے جن کی ہمیں انتظار ہے، ان میں دو اللہ کے ہاں انتہائی محبوب ہیں اور ایک اللہ کے ہاں انتہائی مردود۔